عالم کفر کفری طاقتوں اسلام کے ختم کر دی جائے، مسلمان کے ختم کر دی جائے۔ جگر اسلام ختم نہ تھے تو انہوں کی کوشش آتا اسلام محدود تھی وجہ۔ نوجوانوں تاں سا مخاطبہ بودھو مجھے گفتگو کے میں خاص طور پہ ہنن نوجوانن سا مخاطبہ تاں نوجوانن سا تو گل آیا دل جے کرن سا بودھو ایک نصاب تعلیم جے ذریعے چاہیں تھا تا اسلام ختم تھی وجہ۔ جگر اسلام ختم نہ تھے تا اسلام محدود تھی وجہ۔ کی یہ محدود کی یہ محدود اج مسلمان کے ڈرامن کی خبر آ، ٹی وی کی خبر آ، وی سی آر کی خبر آ، فیس بک کی خبر آ، ٹویٹر کی خبر آ، انسٹاگرام کی خبر آ، سیلفین کی خبر آ، لیکن اج جے مسلمان کے خبر نہ ہے تو کلمے کی خبر نہ ہے، قرآن کی خبر نہ ہے۔ 10 سال گزری ویا قرآن جو ختم نہ آئے کیوں؟ 20 سال گزری ویا قرآن جو ختم نہ آئے کیوں؟ پڑھے ہوا تو ترجمے سے نہ ہی پڑھے، ترجمے سے پڑھے ہوا تو سمجھی نہ ہی پڑھے ہو، سمجھی پڑھے ہوا تو عمل کرنے کے تیار نہ ہو۔ اج کوڑ اساں میں، اج فراڈ اساں میں، اج رشوت اساں میں، اج ویاج اساں میں، اج زنا اساں میں، اج شراب اساں میں، اج عیاشی فحاشی اوریانی اساں میں، اج والدین جی نافرمانی اساں میں، اج نیان انسان نفرت اساں میں۔ مسلمان برائے نام مسلمان آن کے اندر مسلمانی نالے کی کائی شے اج مسلمان جو پٹ وار ٹھارائن تو وجے حجم وٹ فوٹو تو دیکھا رہے فلانے فلم جو ہیرو ان جڑا مجھا وار کجائے۔ اج مسلمان جی دھی فوٹو کھئی بیٹھی فلانے ڈرامے جی فلانے فلم جی ہی اداکار ہے ان جڑا مجھے لباس ہجڑ گھرجے باقاعدے درزن کے فوٹو دیکھارے اداکاروں اداکارن جڑا اج جا نوجوان لباس تا ٹھارائن۔ اج جے مسلمان جے پٹ جو، اج جے مسلمان جے نیانی جو آئیڈیل ٹی وی ڈرامے کا اداکار ہے پنجو میرا والا مسلمان جے پٹ جو آئیڈیل ابو بکر صدیق چھوکر ہے، مسلمان جے پٹ جو آئیڈیل فاروق اعظم چھوکر ہے، مسلمان جے پٹ جو آئیڈیل عثمان ذنورین چھوکر ہے، مسلمان جے پٹ جو آئیڈیل حیدر کرات چھوکر ہے۔ اج مسلمان جے نیانی جو آئیڈیل اما خدیجہ اما عائشہ اما حفصہ اما میمونہ اما فاطمہ چھوکر ہے، مسلمان جو پٹا نا حضور جے عاشق جو پٹا نا ان جو آئیڈیل تا مدینے جے ویر جو نیانی ہجن گھجن، ان جو آئیڈیل تا مدینے جے ویر جو بی بی ہجن گھجن۔ سازش ہے اسلام کے محدود کرنے جی ایک نصاب تعلیم جے ذریعے لینے نئے مارک چوئنگ گائی ہے موزتن اے آکس بورڈ جو نظام نہیں کرے مسلمان جے پٹا کھاؤ قرآن کھسے بیاؤ، مسلمان جے پٹا کھاؤ حدیث کھسی بھائی، مسلمان جے پٹا کھاؤ دینی تعلیمات کے کھسے بیاؤ، مسلمان جے نیانے کھا قرآن حدیث ہے دینی تعلیمات کے کھسے بیاؤ۔ نصاب تعلیم جے ذریعے مسلمانن جے پٹن کے برائے نام مسلمان دیوبندی نے جے کرے بابو دیوبندی، بریلوی نے جے کرے بابو بریلوی، شیو انہیں جے کرے بابو شیو، مقلد ہے غیر مقلد انہیں جے کرے جو بابو مقلد ہے غیر مقلد، پہنگی معلومات چاہے پان پڑھو دے اسلام جے کرے خدا نہ خاصتا خدا نہ خاصتا سبانے بابو ہندو ہو جیا سکھ ہو جیا یہودی ہو جیا عیسائی ہو جیا نصرانی ہو جیا تو چھا ہو جیا تو جی پہنگی دینی معلومات تک آئی ہے سازش آئی سمجھو مولویو آنے مو سمجھو ہے سازش آئی عالم کفر جی اسلام کے محبوب کر دی ایک نصاب تعلیم کے ذریعے دیو ٹی وی وی سی آر سینما موبائل فون کے ذریعے۔ ماشاءاللہ ہی تو میں موبائل فون چیک کرنا شروع کیا مولوی جی موبائل جو میموری کارڈ چیک کرنا شروع کیا خبر پہ جی ویلی اچھا اچھا کارا ظاہر تھی وینا مائن طالبن جو ہنن پنج دوستن جو ہنن پنج کارکنن جو اے مدینے جے میر جے عاشقن جو مرشد علی جے ہنن دیوانن اے پروانن جو موبائل چیک کیا ہانے خبر پئی جی ہر نوجوان مرد اے عورت جے موبائل میں فحش مواد ہے۔ حساب سا ہے تو مسلمان جے پٹ کے بغیر بنائے مسلمان جے نیانی کے بغیر بنائے ہوئے مدینے جمیل فرمایا مسلمان گنہگار تھی سکے تو مسلمان بے غیرت تھی سکے لیکن اج سانجو حال ہی ہوا
جو مسلمان گنہگار بھی آ تو مسلمان بغیرتی کے طرف بھی قدم اٹھائے یہ سازش ہے ایک نصاب تعلیم کے ذریعے بیو ٹی وی وی سی آر موبائل کے ذریعے ٹریو ریشن کے ذریعے مولوی کے خرید کرے عالم کے خرید کرے دیندار کے خرید کرے ملا 20 سال مدرسے میں پڑھے ہوں اچھا حاصل کرتے حلیا ایل ایل بی کر بی بی اے کر ایم بی بی ایس کر علی ملا جدید تعلیم کے طرف بن نصاب تعلیم کے تبدیل کیو ملا بارن کے میٹرک پڑھایو انگریزی جو مخالف نہ ہے انگریزی وقت کی ضرورت ہے بارن کے پڑھائیں گرجے انگریزی ضرور پڑھایو پر انگریز جا غلام نہ بن جو میں انگریز کے غلامی جو مخالف ہوں اج حالت یہ ہے جو سوچل سمجھل سازت کے تحت 10,000 مولوین کے پگار 20,000 پگار ویسن تے مولوین کے خرید تھا کن دیندارن کے خرید تھا کن ہے اسلام کے اے مسلمانن کے محدود کرنے جی کفر جی سازش